السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یوٹیوب کے چینل گائیڈ ٹو لرننگ انگلش میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں محمد شہاب الدین ایک شاندار ویڈیو کے ساتھ. دوستو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو انگلش کے 51 ایسے جملے اور فقرے بتانے والا ہوں جو آپ کی روزانہ کی زندگی میں بہت ہی زیادہ مدد کریں گے اور آپ صرف ان 51 الفاظ سے انگلش بولنا شروع کر سکتے ہیں. ویڈیو بہت ہی اہم اور مفید ہونے والی ہے اور زیادہ لمبی بھی نہیں ہے. آج آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے, لہذا ویڈیو کو آخر تک دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. آگے بڑھنے سے پہلے دوستو, اگر آپ نے ہمارے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں اور بیل آئیکن میں آل کا بٹن پریس کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ اس طرح کی ایک ویڈیو بھی آپ سے. جملہ ہے, اردو جملہ ہے, فکر مت کرو, فکر مت کرو. انگلش ہے ڈونٹ وری, ڈونٹ وری. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. انگلش ہے تھینکس الاٹ, تھینکس الاٹ. میں ٹھیک ٹھاک ہوں, آئی ایم اوکے, آئی ایم اوکے. کہہ نہیں سکتا, کانٹ سے, کانٹ سے. کسی بھی طرح, اینی ہاؤ, اینی ہاؤ. کیوں نہیں, وائی نوٹ, وائی نوٹ. بس آیا, جسٹ کمنگ, جسٹ کمنگ. بس ابھی, جسٹ ناؤ, جسٹ ناؤ. کتنا خوبصورت, ہاؤ بیوٹیفل, ہاؤ بیوٹیفل. کتنا وقت ہوا ہے, واٹس دا ٹائم, واٹس دا ٹائم. میں خوش ہوں, آئی ایم گلیڈ, آئی ایم گلیڈ. میں قسم کھاتا ہوں, آئی سویئر, آئی سویئر. تمہاری رائے کیا ہے, آپ کی رائے کیا ہے, واٹس یور اوپینین, واٹ از یور اوپینین. تمہیں کس نے بتایا, ہو ٹول یو, ہو ٹول یو. تم دیر سے کیوں آئے, وائی آر یو لیٹ, وائی آر یو لیٹ. ٹرین دیر سے چل رہی ہے, ٹرین از ڈیلیڈ, ٹرین از ڈیلیڈ. فلائٹ وقت پر ہے, فلائٹ از آن ٹائم, فلائٹ از آن ٹائم. جوتے اتار دو, ٹیک آؤٹ دا شوز, ٹیک آؤٹ دا شوز. ہنستے رہو, مسکراتے رہو, کیپ اسمائلنگ, کیپ اسمائلنگ. اسے پکڑو, ہولڈ اٹ, ہولڈ اٹ. ایک بار اور, ونس مور, ونس مور. اسے دہراؤ, ریپیٹ اٹ, ریپیٹ اٹ. بہت دور ہے, بہت دور ہے, اٹس ویری فار, اٹس ویری فار. اسے اچھے سے صاف کرو, کلین اٹ پراپرلی, کلین اٹ پراپرلی. شور مت کرو, ہلا مت کرو, ڈونٹ میک نوائز, ڈونٹ میک نوائز. جیسا میں کہوں ویسا کرو, فالو مائی انسٹرکشنز, فالو مائی انسٹرکشنز. چلاؤ مت, ڈونٹ شاؤٹ, ڈونٹ شاؤٹ. یہ لو, ہیو اٹ, ہیو اٹ. خدا کا شکر ہے, تھینک گاڈ, تھینک گاڈ. بہت اچھا, ٹو گڈ, ٹو گڈ. بہت برا, ویری بیڈ, ویری بیڈ. وہ کیسا ہے, واٹس دیٹ, واٹس دیٹ. میں ٹھیک ٹھاک ہوں, آئی ایم اوکے. بہت بہت مبارک ہو, کانگریچولیشن, کانگریچولیشنز. میں جا رہا ہوں, آئی ایم گوئنگ, آئی ایم گوئنگ. چلو ٹھیک ہے, اٹس آل رائٹ, اٹس آل رائٹ. میں آ رہا ہوں, آئی ایم کمنگ, آئی ایم کمنگ. دروازہ بند کر دو, شٹ دا ڈور, شٹ دا ڈور. دروازہ کھول دو, اوپن دا ڈور, اوپن دا ڈور. سونے جاؤ, سونے چلے جاؤ, گو ٹو دا بیڈ, گو ٹو دا بیڈ. اٹھ جاؤ, گیٹ اپ, گیٹ اپ. خاموش رہو, کیپ کوائٹ, کیپ کوائٹ. کچھ اور, اینی تھنگ ایلس, کچھ اور, اینی تھنگ ایلس. بے شک, کیوں نہیں, آف کورس, آف کورس. میں تیار ہوں, آئی ایم ریڈی, آئی ایم ریڈی. کون جانے, ہو نوز, ہو نوز. ہو سکتا ہے, مے بی, ہو سکتا ہے, شاید, مے بی. او سچ مچ, او سچ مچ. او ریئلی, تو کیا, سو واٹ, سو واٹ. کیا میں جا سکتا ہوں, کیا میں جا سکتا ہوں, مے آئی گو ناؤ, مے آئی گو ناؤ. خدا تمہاری مدد کرے, مے گاڈ ہیلپ یو,
मे गॉड हेल्प यू, खुदा तुम्हारी मदद करे। तो दोस्तों हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर तबसरा करें और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।